ایک نन्हा मुन्ना तालिब इल्म फराज अहमद जिसने सिर्फ 225 दिनों में मुकम्मल कुरान मजीद हिफ्ज किया है। इनसे सूरतें भी सुनेंगे और इनसे पूछेंगे कि क्या स्ट्रेटेजी रखी, कितने घंटे रोजाना कुरान मजीद पढ़ते थे। कुरान मजीद मैं रोजाना तकरीबन घर भी और यहाँ मदरसे में 11 घंटे पढ़ता था। मुस्तकबिल में आलिम बनना चाहता हूँ। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इरफान हैदर कामा। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं जंग के इलाका हस्सू बलेल अल मदीना कुरान अकेडमी में, जहां एक नन्हा मुन्ना तालिब इल्म जिसने सिर्फ 225 दिनों में मुकम्मल कुरान मजीद हिफ्ज कर दे। नाजरीन, कुरान मजीद एक ऐसी किताब है जो छोटे बच्चे से लेकर बुजुर्गों तक दिलों में समा जाती है। ये आखिरत का ख़जाना है। फराज अहमद जो हमारे साथ आज मौजूद हैं, इन्होंने सिर्फ 225 दिनों में मुकम्मल कुरान मजीद हिफ्ज किया है। तमाम आयात, तमाम सूरतें इनको ज़ुबानी याद हैं। तो आज इनसे सूरतें भी सुनेंगे और इनसे पूछेंगे कि क्या स्ट्रेटेजी रखी, कितने घंटे रोज़ाना कुरान मजीद पढ़ते थे। तो आइए इनसे बातचीत करते। मैं रोजाना तकरीबन घर भी और यहाँ मदरसे में तकरीबन 11 घंटे पढ़ता था। रोज़ाना 11 घंटे कुरान मजीद पढ़ते हैं? जी हाँ। अच्छा, और यहाँ पे मदरसे में कितने घंटे पढ़ते हैं? 9 घंटे। 9 घंटे मदरसे में कुरान मजीद पढ़ते हैं। अच्छा, और आपके घर का और मदरसे का सफ़र कितना? 1.5 किलोमीटर। 1.5 किलोमीटर है। अच्छा, तो फिर आते किस चीज़ पे? साइकिल पर। अच्छा, रोज़ाना साइकिल पे आते हैं। इतनी ज़्यादा धूप है तो फिर कैसे आते हैं? धूप नहीं लगती? नहीं लगती। ये इश्क है कुरान मजीद के साथ। नहीं। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि कुरान मजीद में टोटल कितनी सूरतें हैं? कुरान पाक में टोटल 114 सूरतें हैं। अच्छा, और उसमें आपको पता है कुछ मक्की हैं, कुछ मदनी हैं, तो मक्की कितनी है और मदनी कितनी? मक्की 86 सूरतें और मदनी 28 सूरतें हैं। अच्छा, तो आपने कुरान मजीद हिफ्ज़ किया है तो हमें आप क्या सुनाएंगे? कोई सूरत सुनाएंगे, कोई रकू सुनाना चाहेंगे? सूरत कौन सी? सूरत नास। ठीक है, सुनाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास, मिनल जिन्नति वन नास। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाल्लाह। अच्छा फराज साहब, मुझे ये बताइएगा कि कुरान मजीद पढ़ना क्यों ज़रूरी? कुरान मजीद को पढ़ना इसलिए ज़रूरी है कि इसको पढ़ने से हमें कुरान पाक के अहकाम का समझ आ जाती है और बंदा उस पर अमल कर लेता है। अच्छा, कुरान मजीद को तर्जमे के साथ पढ़ना चाहिए या सिर्फ अरबी में? कुरान पाक को तर्जुमे के साथ पढ़ना चाहिए। क्यों, उसकी क्या वजह है? तर्जमे के साथ क्यों पढ़ना चाहिए? तर्जुमे को पढ़ना उसकी वजह से पढ़ना चाहिए क्योंकि उसमें कुरान पाक के हर अहकाम शामिल हैं। बंदा उन्हें पढ़ के उस पर अमल कर सकता है। कुरान मजीद की आपने तालीम हासिल की, हिफ्ज़ भी किया, तो स्कूल में भी पढ़ते हैं? जी हाँ। और कौन सी क्लास में? 7 क्लास। तो वहाँ पे कितना टाइम देते हैं? घंटा। उस तालीम को घंटा देते हैं। स्कूल में भी जाते हैं? स्कूल मदरसे में पढ़ते हैं। अच्छा, मदरसे में ही वो तालीम हासिल करते हैं। जी हाँ। तो मैं देख रहा था कि आप कंप्यूटर पे बैठे कंप्यूटर भी चला लेते हैं। जी हाँ। ये मदरसे में कंप्यूटर की तालीम भी दी जाती है? जी हाँ। अच्छा, तो मैंने देखा है अक्सर कि कुछ लोग कुरान मजीद हिफ्ज़ करते हैं, फिर उसके बाद वो भूल जाते हैं, अलमारियों में कुरान मजीद को सजा के रख देते हैं। तो आप अपने मुस्तकबिल में क्या करेंगे? वो लोग गलत करते हैं। कुरान पाक को अलमारियों में नहीं रखना चाहिए, कुरान पाक को पढ़ना चाहिए। मैं मुस्तकबिल में आलिम बनना चाहता हूँ। जी, हमारे साथ अल मदीना कुरान अकेडमी के प्रिंसिपल मुफ्ती अमानुल्लाह साहब मौजूद हैं, तो आइए उनसे बातचीत करते हैं। सर, सबसे पहले तो आपको बहुत ज़्यादा मुबारक हो कि आपने सिर्फ 7 माह और 5 दिन में बच्चे को कुरान मजीद हिफ्ज़ करवाया।
تو یہ کریڈٹ تو آپ کو ہی جاتا ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کو کیسے پتہ چلا اس بچے کی کوالٹیز کا کہ یہ بچہ اتنے دنوں میں قرآن مجید حفظ کر لے گا؟ یہاں یہ مبارک مستحق میں اکیلا تو نہیں ہوں. خیر یہ ادارے کے ساتھ جن لوگوں نے تعاون کیا ہے وہ بھی اس چیز کے مستحق ہیں کہ ان کا تعاون جو ہے اخراجات انہوں نے جتنی برداشت کی لوگوں نے مل کے ہم وہ بھی مستحق ہیں کہ ایک مستقبل ادارہ بن چکا ہے اور اس ادارے میں لوگ حفاظ بنیں گے, قراء و عالم دین وغیرہ بھی بنیں گے اور ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم بھی حاصل کریں گے. تو یہ بچے کا جذبہ میں نے کچھ عرصہ جب اس نے ایڈمیشن لیا کچھ دنوں کے بعد ہم بچوں کو ایک شوق دلوا رہے تھے تو اس بچے سے سوال کیا کہ اب میں سے گھر جا کے رات کو کون بیٹھ کے پڑھتا ہے یا صبح کا کون پڑھتا ہے. تو یہ بچہ کھڑا ہوا, اس نے کہا کہ میں گھر جاتا ہوں, جا کے بستر رکھتا ہوں, رکھ کے میں سیدھا مسجد میں جاتا ہوں, وہاں اپنے محلے کی مسجد ہے تو وہاں جو ہے بیٹھ کے جو ہے قرآن مجید فرقان حمید کا سبق وغیرہ یاد کرتا ہوں. پھر صبح کہتا ہے میں تہجد کے وقت اٹھ کے صبح طلوع کے وقت تک یعنی صبح نماز فجر تک میں قرآن مجید فرقان حمید کا سبق یاد کرتا ہوں. اس کے بعد پھر میں گھر آتا ہوں, ناشتہ کر کے پھر ہم مدرسے میں آ جاتا ہوں. تو یہ جذبہ دیکھ کے پھر ایک کے ساتھ اور ہم وابستہ ہوئے اور جذبہ اور دلواتے رہے تاکہ مزید جو ہے بچہ یہ مستقبل اچھا بن جائے, جلدی جلدی حافظ بن جائے. تو ہم آئے دن اس کی رپورٹ ڈیلی جو کارکردگی تھی وہ چیک کرتے تھے اور اس کو اور ذوق شوق دلواتے, تو اس کا وہ جو اندر والا ذوق تھا اور مزید اجاگر ہوتا گیا. تو اس مخصوص ایام میں یعنی 225 دنوں کے اندر یہ حافظ قرآن بن گیا. اچھا, یہاں پہ ٹوٹل کتنے بچے قرآن مجید پڑھنے آتے ہیں؟ جی یہاں جو بچے ٹوٹل ہیں قرآن مجید فرقان حمید جو شعبہ حفظ القرآن کے ہیں وہ تقریباً 18 بچے ہیں جو صبح آتے ہیں 8 بجے, پھر جو ہے وہ 3 بجے تک قرآن مجید پڑھتے ہیں, پھر 5 بجے تک جو ہے یہ بچے ہمارے جو ہیں وہ اسکول پڑھتے ہیں ساتھ ساتھ, پھر 5 بجے کے بعد جو ہے 7 بجے تک بعض اوقات 6:30 بجے تک جو ہے یہ 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹے جو ہم کمپیوٹر بھی ساتھ سکھاتے ہیں, یہ پڑھتے ہیں. کمپیوٹر میں پھر کیا سکھا رہے ہیں آپ؟ کمپیوٹر ابھی یہ سٹارٹ کیا ہے, اس کے اندر بیسک والی چیزیں جتنی بھی ہیں اب ٹائپنگ ماسٹر ہیں وہ سکھا رہے ہیں, کروا رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ ان پیج وغیرہ ہو گیا اس کے جو اسباق سبق بنا کے بچوں کو ایک خلاصہ نچوڑ کے طور پر یہ سکھا رہے ہیں چیزیں. اچھا, آج کل ایک ویڈیو سوشل میڈیا پہ وائرل ہے جس میں ایک مفتی صاحب بچے کے ساتھ انہوں نے کی ہے اور بہت سارے لوگ اس بات کے خلاف ہیں کہ مدرسوں میں بچوں کو نہیں بھیجنا چاہیے. تو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں ہمارے ناظرین کو کہ ایک بندے کی وجہ سے ہم ایسا تو نہیں کر سکتے کہ تمام بچے اب مدرسے میں جانا چھوڑ دیں؟ جی ہاں, دیکھیں جیسے سوشل میڈیا پہ آپ نے بھی دیکھا اور ناظرین بھی دیکھ رہے ہیں, یہ چیزیں وائرل ہو چکی ہیں. پہلی تو بات اگر ایسا کوئی بھیڑیا ہے تو اس کو مفتی ویسے بھی نہیں کہنا چاہیے, اور مفتی ہو, عالم دین ہو یا حافظ قرآن ہو اور ایسا بھیڑیا ہو ایسا نہیں ہو سکتا. جس کے اوپر دین کا روپ چھایا ہوا ہے وہ کبھی ایسا نہیں ہو سکتا. پہلی تو بات یہ ہے, اور دوسرا اس پہ ہم پیغام یہ دینا چاہتے ہیں کہ اگر کسی ادارے کے اندر ایسا فرد بھیڑیا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں پورا ادارہ جو ہے وہ بدنام ہے یا ادارے کے ساتھ تعلق ختم کیے جائیں یا ادارے کو بھی ختم کیا جائے, ایسا نہیں. اگر ایسی چیز دیکھے جائیں تو پھر یونیورسٹیز اور کالج وغیرہ اور اسکول وغیرہ میں بھی ایسا ہو رہا ہے. آئے دن جو ہے والا معاملہ چل رہا ہے. یونیورسٹی دیکھیں تو پھر ہم ان سے بھی تعلق توڑ دیں اور ان کو بھی بدنام کرنا شروع کر دیں. ایسا نہیں ہے. اگر کوئی بھیڑیا تو اس بھیڑیا کو ختم کیا جائے اور اس کو یہ حق حاصل بھی نہیں ہے, اور ہم پہ بھی حق حاصل یہ نہیں ہے ہم اس کو عالم دین کہیں, فلاں مفتی صاحب ہے, ایسا نہیں. اگر کوئی ایسا کام کرتا ہے وہ سمجھے جاہل ہے اور فارغ وہ بھیڑیا ہے, وہ درندہ ہو سکتا ہے کسی جنگل کا, وہ انسانیت میں نہیں داخل. جی بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے المدینہ قرآن اکیڈمی کے پرنسپل مفتی امان اللہ صاحب, اور جنہوں نے 7 ماہ 5 دن میں قرآن مجید حفظ کیا, ننھے منھے بچے فراز امن صاحب. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عرفان حیدر کو اجازت دیجیے, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.